تہوی شکایت کریں معاشر جس میدانس مز حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنی امت کہیں شکایت حالانکہ تم ہیجن شکایت کری مگر تمو تکلیف واتن برونٹے تم معاف کر حضرت ابراہیم ابن ادم رحمت اللہ تعالی علیہ تمس اک بدبخت شخص اک آو سوس چوب دون تمس ڈراؤنس دب اک دب پتہ برون پان و تمو دس ادا بد نصیب چین پتہ یہ کس گو چے باسو سد صاحب یہ ولی خدا حضرت ابراہیم ابن ادم رحمت اللہ تعالی علیہ یہ ابراہیم ادم بس ہمت خورت نسل گل کرنے ہتا آج میں معافی میں دب چکی کتنے کر عام متا کس تین ول تین کر بس چھیڑ گئی بہ کر زیر زیر مہ بخش فرموس یہ دب اس لگا بہت تمہیں ساتھ بخش تم سات لوڑ دب اس لگا بہت تمہیں ساتھ بخش حضرت رسول پاک سن بخش تم دشمن توے سال یم سات تم تکلیف وات اور بھی کر اعلان مکہ شریف اس میں امزاد تشریف ہونو کھانے کے آبس مترانو درواز اندر نور تشریف نماز زرکت یا سور رکت اس پجے پتیل واپس روئے چونکہ درواز تو دواریا تھوک دوشوے پوٹی اس یلائی آگ دشتی مبارک تو یت کا ریپیٹ بیاد دشتی مبارک تو یت کا ریپیٹ اور کرو خطاب برونٹ کنے سے ان خطرناک تم دشمن سی تم اس کلمہ پڑھ کہیں مکہ شریف کے روزن والوں تدیک تم بڑ سردار فرموت اے مکہ شریف کے روزن والے لوکو کنو تو ایسی کیا معاملہ کرو کیا جنگ اس اور تم اس کڑی میں صاحب صاحب تھے اور یسن اس یم کیا ونن جواب تم ون اس انز تا کریم ابن کریم فرموت اس وچ چھو پھس پر بزرگ جان مو جو سی شان بولے بڑے جان پر اولاد معاملہ چھ کے نو چے کے سزا تھی سے کیا کس کیوں کس انتقام ہے بدل ہے کیا فرمو لا تخریب علیکم اليوم انتم الملقا فرمو کہ آگو معاف کروں بان میں زی پٹی کی کیا کروں اسے تم اس تکلیف بات نہ کروں تم معاف کروں اور تمام بھی اسال کو گھٹ مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی کی تھمبا سے دو گھنڈ چاہے سوس دشمن جماعت سردار تھو گنڈ کھین چین اس جیل ویل اس نکی پتہ تمہن بیت مسجد مزے کیا تھو ام موجود کہ مسجد مجھے وچ صحابہ کرام کت کچ نماز پڑھن اور حضرت رسول پاس کت کچ قرات کرن اور پتہ کت کچ بیان فرماون امی اثرات کے نبی صاحب اس مقصود اس صرف گنڈ تھو مگر یہ کوئی کنوز گانڈن ام موجود سے چالی تمہیں سینے موٹے بوزنس نہ تیل بجائے کوٹر میں دینس بند کرت کر دینس کو لک دیت مقصود ہو سکو زترہ دو گزارن کہہ دیت مسجد پاک اس میں ایک دو من تشریف رسول اللہ پاک سے سنو فرمو سماما وانتا سے کیا معاملہ کرو دبو نسی کیا معاملہ کریو اگر تمہیں قتل کریو بچس واج بول قتل کیا جب میں سے سٹا دشمنی کرنو تو ایسی ان تقتل تقتل زادنی دوی دوی فرموز فرموز سماما کیا معاملہ کرو جسی تم کر بھی یو عرض اگر تم مرو بس وجب قتل معاف اگر کرو تو زشتو شان تمس پن جائے ہاتھ فیصدی یقین میں ترائے نکین کیا زبردست بڑ مجرم اس تریم دہ اوم تشریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سماما ون کیا چیز دلس مز کیا چیز کیا اراد چیز چھ کیا نش نش دبن میں کور عرض اگر تم مرو تو ٹھیک اگر تم ترو سو تہ مرضی بہم بدلہ اگر تم مے ترو بہم یوت تیوت کھجی ناز پورا علاق جھوٹ اس تمام غلو اس سوئی کرن سپلائی مکہ شریف اس اور فرموک صاحب صاحب ترو یل دبس گس چگئی معافی یتھے کٹ ایسن چون کمک تی ضرورت نیا ترو خیس خدا سے رضا کر ترو گول سو اکی جائے اس بہادس مجھ کیور تب کرن گسل گسل کری تھا واپس دوبو نہ ہیا کر جائے واپس یہ یلو چھو ار اس کرن حضرت تو اتکا واز بھی یلو بالکل بہ ہکا گھر گچھ مگر بہ ہک نہ گھر گچھ کی دم اس کیا جی دم اس میں تو فکر یہ شان ہے کہ نبی سے یہ ہوتا ہے عام انسان سے یہ شان ہے بادشاہ سے یہ شان ہے بادشاہ ہے پن روب داب
کہ وہ استغامی کن ملتاوت فاسی فکر دار ہوئے بادشاہ ہے پانین بادشاہ ہے سہائی پانین غلب دا طاقت مگر توی ہون پانین طاقت کی توی ہون پانین غلب کی توی کرن میں سید بلکل نرم انداز اس میں گفتگو اس لیے میں وہ دلن کی یشین بادشاہ کی ابھی چینی یتی یا سی حکومت ضرورت خزان ضرورت کی بلکہ شپیش پر خدایس نبی یس یس خدایس بندگی جڑی کمی سی خدایس تو نا میت پر نہیں کل بکیا اس گز محروم ہے اس لیے اس میں بھی برونٹ ہی معاف کرن امت اس کوئی شکایت کرن تے مادانی معاشرہ اس میں البتہ آپ شکایت کریں کیا یہ قرآن پاک اس میں کیا کرو وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا یہ فرمو اللہ تعالی مسجد کے میدان اس میں یہ مزار ساری جمع کا سوتا چت یہ امت ہے اس باقی امت ہے اس فرمان بردار ہے اس نافرمان ہے اس تم ذات کرے عرض حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی اس برانٹ کے عرض کیا کرے یا رب اے میانی رب اے میانی پروردگار خالق و مالک ان قومی بے شک تو پر اس پر یقیناً مین یہ قومت مین یہ امت امی گڑن مخاطب چھ اہل عرب تم پر چھ ساری درج بدرج اشتے ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا یم پر پرت کن چیز نالم ات پونڈ مالا سک نگل آسا کم کم چیز شکاس سوس مگر قرآن پاک تو پانسی زواریا دو کہ قرآن پاک سے دور نکاح تعلق کی لا تعلق ہے قرآن پاک سے اور تمہیں نتیج دراؤ کہ ایمان کو کمزور ایمان کے کمزور تمہیں اثرات کے شرسی زندگی کے یہ شکایت کریں ہمیں پانے گو نہیں یہ بوزی دب اور چیز سے انتیل روز اور دور قرآن پاک سے نہ اس کوشش کریں کہ بگت سے ساتھ وعید اس مجھن کے اور قرآن پاک اس مطلق فرمو کہ قرآن پاک تی کری کت پروردگار سے کلام کر پروردگار رب سے تنی چیز جاؤ دیم دب سے پروردگار یہ بھی شخص باقی شخص کیا جو بخشش نازی ہے اس عمل کرن کو تو یہ جز گمز مگر یہ اس عمل اس میں تلاوت کرن میں حقوق اس ادا کرن یہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القرآن حجت اللہ او علیک اے میانی امتی واربوز قرآن پاک اگر یسن کی بھی کسی سفرشی بنن تیل چی امی سید تعلق جوڑن تیل چی امی حقوق ادا کریں پانچ حق سے لکھیں ظلماء کرام عظمت محبت تلاوت اطاعت اشاعت اور اگر امی دور ہو بک پگہ کری یہ دعویٰ خدا سے دربار سن بیٹھیں اور اون دعویٰ کرن سائے سن لکٹ گت کی